أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور آپ یہاں آ کر کے رہیے یزید کے ہاتھ پر بیعت کرنا ہے بیعت کیجئے بیعت نہیں کرنا ہے بیعت نہ کیجئے لیکن آپ مکہ چھوڑ کر کے نہ جائیے عمر بن سعید نے کیا کیا جانتے ہیں یہ بھی عموی تھے انہوں نے ایک سفید کاغذ لے کر کے عبداللہ ابن جعفر کو دے دیا کہا جو کچھ تمہیں لکھنا ہے لکھو میں آنکھ بند کر کے اس پر دستخط کروں مہر لگا دے رہا ہوں جو کچھ لکھنا ہے لکھو اس کے اوپر میں اس کے اوپر دستخط کرتا ہوں مہر لگا دے رہا ہوں لیکن یہ بھی قبول نہیں کیا گیا اسی طریقے سے ایک اور صحابی ابو واقد لیثی نے بھی انہیں بہت سمجھایا لیکن ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے میرے اس وقت کاغذ کے اندر 11 یا 12 لوگوں کے نام اور ان کے اقوال بھی موجود ہیں کہ ان لوگوں نے کس طریقے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھانا چاہا لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان لوگوں میں سے کسی کی بات قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ تھا کہ انہیں وہاں پر جانا تھا اور ایک بات اور آپ کے سامنے ذکر کر دوں یہ بتائیے اس نقطے کو امام نے تیمیہ نے ذکر کیا اور کہیں آپ شاید آپ کو کہیں پر ملے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی پیدائش جو ہوئی تھی وہ مدینہ منورہ میں ہوئی تھی جی 3 بلکہ 4 ہجری کو 4 ہجری کو حضرت حسین کی پیدائش ہوئی تھی پوری زندگی ان کو کس چیز کی ملی تھی بڑی عزت کی ملی تھی مسلمان ان کی عزت کیا کرتے تھے انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا کرتے تھے کیوں نہ لیں بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں آپ کے نواسے ہیں بلکہ مسلمان کو اپنی گردن پر تروار چلنا تو گوارا تھا لیکن حضرت حسین کے پاؤں میں کانٹا چبھنا گوارا نہیں تھا اس کے بعد حضرت ابوبکر کا زمانہ آیا حضرت ابوبکر ان کی بڑی عزت کرتے رہے بڑی خدمت کرتے رہے حضرت عثمان کا زمانہ آیا بڑی عزت کی ان کو بڑی خدمت کی حضرت عمر کا زمانہ آیا بڑی خدمت کی بڑی عزت کی اپنے باپ ظاہر بات باپ حاکم بنا اس کے ساتھ رہے ذرا اس بات پر غور کریں کہ اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ ان کا کیا مقام رکھا تھا کیا مقام رکھا تھا جنت میں نوجوانوں کے سردار ہیں آخر ان کی قربانی کیا تھی اللہ تعالیٰ کے ہاں کسی کو کوئی چیز خاندان سے نہیں ملتی ہے کہ ملتی ہے خاندان سے اگر خاندان سے ملتی تو حضرت ابراہیم کے والد کہاں جاتے ہیں جنت میں جاتے لیکن کہاں جائیں گے حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کہاں جاتا لیکن کہاں گیا اللہ کے رسول سمجھتا حضرت ابو طالب جنہوں نے آپ کی کتنی خدمت کی تھی کہاں جاتے لیکن نہیں تو معلوم یہ ہوا کہ جنت اور جنت میں اونچا مقام کسی کو خاندان سے نہیں کس سے ملنے والی ہے قربانی سے ملنے والی ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں کیا مقدر کیا تھا کہ وہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کے لیے جنت میں ایک مقام رکھتا ہے لیکن اس مقام کو بندہ اپنی عبادت سے نہیں پاتا تو اللہ تعالیٰ اسے مصیبت اور پریشانیوں میں مبتلا کرتا ہے تاکہ اس کے ذریعے اس مقام کو پالے اس نقطے کے اوپر غور کریں تو اللہ تعالیٰ حضرت حسین کو وہ مقام دینا چاہتا رضی اللہ عنہ وہ مقام دینا چاہتا تھا کہاں
जन्नत के नौजवानों के सरदार। इसलिए तमाम लोगों की नसीहत के बावजूद अल्लाह ताला ऐसे असबाब पैदा फरमाता रहा, पैदा करता रहा कि वो उनसे मुतालबा भी कर रहे हैं कि मुझे मक्का चले जाने दो, मुतालबा भी कर रहे हैं कि मुझे यजीद के पास जाने दो, मुतालबा भी कर रहे हैं मुझे तुर्किस्तान की तरफ जाने दो, वहां जाकर जिहाद करते हुए मैं अपनी जिंदगी गुजार। लेकिन गालिमों ने, इन कूफियों ने, इन शिया बदबख्तों ने छोड़ा नहीं, उन्हें बच्चों के सामने उन्हें शहीद किया। इसका मतलब क्या है? अल्लाह ताला उनके मुकद्दर में शहादत लिखा था ताकि ऊंचे मकाम तक पहुंच पाए। तो अल्लाह की तरफ से जो फैसला होता उसे कोई टाल नहीं सकता। देखिए ये चंद बातें थी, घंटे वक्त एक घंटे का गुजर गया है, लेकिन मैं जिस चीज की तरफ ज्यादा तवज्जो देना चाहता हूं वो ये है कि हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह शहादत का ये वाकया इस तरीके से पेश आया। ये सारा इल्जाम किसके ऊपर रखा जा रहा है? यजीद इब्ने मुआविया, इसलिए उसे यजीद नहीं कहते, क्या कहते हैं? यजीद पलीद, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, क्या कहते हैं? नापाक कहते हैं। और नापाक अल्लाह ताला मुशरिकीन और काफिरों कहता है, मुसलमानों को नहीं कहता। कोई भी मुसलमान हो अल्लाह ताला का वली, एक बात। दूसरी बात यह बताइए, क्या कोई शक किसी मुसलमान के कत्ल करने से वो काफिर हो जाता है? नहीं। अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है अगर कोई किसी नबी को कत्ल करता तो वो काफिर, किसी नबी को कत्ल करता है तो वो। इमाम इब्ने असाकिर ने, इब्ने हजर अल हैतमी ने और दूसरे तमाम लोगों ने ये बात लिखी है, बगैर हवाले के मैं कोई बात नहीं कहता, लिखी है कि नबी के काका कातिल तो क्या है? काफिर है। लेकिन किसी मुसलमान का कातिल कत्ल से इंसान काफिर नहीं होता। तो पलीद क्या हो, कौन है वो? काफिर है। इन्नमल मुशरिकून नजस, मुशरिकीन क्या है? नजिस हैं। लेकिन यजीद क्या है? मुसलमान था। यजीद क्या था? मुसलमान था। अहले सुन्नत वल जमात में से किसी एक, कोई एक हवाला भी नहीं पेश करता तो उन्होंने यजीद के ऊपर कुफर का फतवा लगाया हो। कुफर का फतवा जो लगाया है वो शियों ने लगाया है, राफिजियों ने लगाया, जैसा कि इमाम ने कथीर रहमतुल्लाह वगैरह ने मुतअद्दी जगह उसकी सराहत की है। इमाम ने तैमिया रहमतुल्लाह कहते हैं कि कोई मुसलमान यजीद को काफिर नहीं कह, फासिक कहते हैं, कुछ कहा है लोगों ने फासिक है कि नहीं, लेकिन काफिर नहीं कहा। तो यजीद के ऊपर सबसे पहला इल्जाम यह लगा है कि हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला को उसने कत्ल किया था। लेकिन हजरत हुसैन का कत्ल, पहली बात तो यह है कि यजीद ने नहीं किया, यजीद ने नहीं किया था। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने भाई, चचेदाद भाई अकील, मुहम्मद मुस्लिम ने अकील के लिखने पर कूफा आए, रास्ते ही मालूम हो गया कि कूफा के लोगों ने बदहदी कर दी है, और करीब आए तो कूफा के लोगों ने आपको रास्ता रोकना चाहा, रास्ता रोका, आप थोड़ा किनारे हट करके कादसिया की तरफ बढ़ रहे थे कि करबला के मकाम पर पहुंचे तो आपको वहीं पर रोक लिया गया और वहीं पर आपकी शहादत का वाकया पेश आया। मैं शहादत का वाकया सुना करके आप लोगों के दिल को जख्मी नहीं करना चाहता, क्यों? इसलिए कि दुनिया का कोई ऐसा मुसलमान नहीं जिसके दिल में जर्रा बराबर भी अगर ईमान है तो हजरत हुसैन की शहादत पर नाराज ना। इसीलिए इमाम गजाली रहमहुल्लाह, इमाम अहमद इब्ने अली इब्ने हजर अल हैतमी शाफई रहमहुल्लाह, इन दोनों ने सराहत के साथ लिखा है कि आवाम के सामने हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु की शहादत का वाकया नहीं बयान करना चाहिए। इसीलिए तारीख की किताबों में अहले सुन्नत वल जमात के अल्फाज में आप देखें तारीख का वाकया नहीं, जितने वाकया तकरीबन किसके हैं? शियों के बयान करना है। वाकिदी ने बयान किया है जो शिया था, लूत इब्न यहया ने बयान किया जो शिया था, नसर इब्न मुज़ाहिब ने बयान किया है जो शिया था। तो पहला इल्ज़ाम यजीद के ऊपर यह है कि वो हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु का कातिल था और आपके कत्ल के ऊपर रजामंद हुआ है। लेकिन छोटा मुंह बड़ी बात मैं ये नहीं कहता, लेकिन मैं कहता हूं कि एक भी तारीख का हवाला, सिर्फ याकूबी एक शिया मुअर्रिख है जिसने बगैर सनद के ये बात नकल की है कि यजीद ने हजरत हुसैन के कत्ल का हुक्म दिया था, उसके अलावा किसी भी तारीख के अंदर, हमने तारीख दमिश्क देखी, हमने तारीख तबरी देखी, अलबिदाया वन निहाया देखी, हमने अल कामिल देखी,
किसी भी तारीख के अंदर यह नहीं मिलता है कि यजीद ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के कत्ल का हुक्म दिया हो। हुक्म किस चीज का दिया था? यह दिया था कि हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को कूफा में दाखिल होने से रोका जाए, इस बात का हुक्म दिया था। और यही बात इमाम इब्ने तैमिया शेखुल इस्लाम रहमहुल्लाह ने अपनी किताब के अंदर लिखा है। यजीद का जो खत था वो ये था कि मुझे पता चला है कि हुसैन इब्ने अली इराक की तरफ जा रहे हैं, इसलिए निगरानों को बैठाओ, फौज को लगाओ, सख्त निगरानी करो, सिर्फ तोहमत पर भी लोगों को गिरफ्तार करो, अलबत्ता किसी को कत्ल ना करना यहां तक कि वो लड़ाई पर उतर आए, और जो मामला भी पेश दरपेश हो हर एक मामले की मुझे खबर देना। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। तारीख तबरी के अंदर यह चीज मौजूद है। तो किसी भी तारीख की किताब में यह चीज कोई आदमी मां का लाल नहीं दिखा सकता है। तारीख याकूबी मोहम्मद बिन हुसैन जो शिया था उसके अलावा, और वो भी बगैर सनद के नकल की, उसी कोई सनद नहीं बयान की है। बाकी किसी भी तारीख की किताब में कोई भी चीज ऐसी नहीं है कि हजरत हुसैन रजी अल्लाह के कत्ल का हुक्म किसने दिया हो? यजीद इब्ने मुआविया ने दिया हो। यह मेरी मेरा छोटा मुंह और बड़ी बात ना समझें, मैं ये बात नहीं कह रहा हूं। हमसे पहले इमाम ने तैमिया जैसे बड़े बड़े उलमा, इमाम इब्ने कसीर जैसे बड़े बड़े उलमा ने भी ये बात कही है कि यजीद ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह के कत्ल का हुक्म नहीं दिया था। तो यह चीज साबित करना यजीद पर कोई हुक्म लगाने से पहले जरूरी है कि हां साबित किया कि उसने कत्ल कर का हुक्म दिया था। दूसरी चीज, क्या कत्ल का हुक्म तो नहीं दिया था लेकिन क्या यजीद हजरत हुसैन रजी अल्लाह के कत्ल पर खुश हुआ था? अगर खुश हुआ था जिसका मतलब उसमें शरीक है कि नहीं है? सुनन अबू दाऊद के अंदर, सुनन अबू दाऊद में एक हदीस है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अगर किसी जगह पर कोई बुराई हो रही है, वहां पर कोई शख्स मौजूद है और उस बुराई से राजी नहीं है तो गोया वहां पर मौजूद ही नहीं है वो। ये हदीस की बात ना सुनन अबू दाऊद के अंदर हदीस है, सही सनद मरवी है। अगर किसी जगह कोई बुराई हो रही है और एक शख्स वहां पर मौजूद है लेकिन उसे बुरा समझता, उसे अच्छा नहीं समझता, तो गोया कि वहां पर वो मौजूद नहीं है, यानी अल्लाह ताला उसे कोई गुनाह नहीं देगा। और अगर किसी जगह कोई बुराई हो रही है वहां पर कोई शख्स मौजूद तो नहीं, अलबत्ता उसे अच्छी समझता है, तो क्या मतलब है? गोया कि वो शख्स वहां पर मौजूद है। ये शरई उसूल है कि नहीं उसूल है? तो अब ये देखा जाए कि क्या तारीख से ये पता चलता है कि यजीद हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत पर खुश था या नहीं था। इस सिलसिले में इमाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह, इमाम इब्ने कसीर रहमहुल्लाह का दो का हवाला मैं देता हूं जो यहां पर नोट है। वो लोग लिखते हैं कि यजीद हजरत हुसैन रजी अल्लाह की शहादत पर खुश नहीं था बल्कि नाराज हुआ है। इमाम इब्ने कसीर एक जगह अपनी तारीख अलबिदाया वन्नहाया में लिखते हैं कि खुश नहीं हुआ लेकिन शायद उसे नाराजगी भी नहीं हुई। खुश नहीं हुआ लेकिन शायद उसे नाराजगी, लेकिन इमाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह बड़ी सराहत के साथ लिखते हैं कि वो उससे नाराज नहीं था। जो कुछ हमने लिखा है इस सिलसिले में चंद सतर वो आपको पढ़कर सुनाता हूं। देखिए, किसी भी सही व काबिल एतबार रवायत से पता नहीं चलता कि यजीद ने हजरत हुसैन के कत्ल पर खुशी का इजहार किया हो, बल्कि अक्सर रवायात जो शिया ही से बयान करदा हैं उनमें इस बात की सराहत है कि यजीद के पास जब हजरत हुसैन के साहिबजादे हजरत अली इब्ने ज़ैनुल आबिदीन पहुंचे हैं तो यजीद ने सख्त अफसोस का इजहार किया, उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को लानत व मलामत की और बड़ी वजाहत के साथ साफ लफ्जों में यह कहा कि कद कुंत अर्दा मिन ताअतिकुम बिदून क़त्ल हुसैन لعن الله ابن سمية أما والله لو أني صاحبه لعفوت عنه فرحم الله الحسين। कहा कि ए कूफा के लोगो, मैं तुम्हारी इताअत पर बगैर कत्ल हुसैन के राजी था, लेकिन हुसैन को कत्ल करके तुम्हारे हाथ पर बयात करो मैं इस पर राजी नहीं हूं। और क्या कहा? अल्लाह ताला की लानत हो इब्ने सुमैया या उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के ऊपर, वल्लाह अगर मैं वहां पर मौजूद होता
تو حسین کو چھوڑ دیتا رضی اللہ عنہ, بخش کر دیتا, اللہ تعالیٰ حسین کے اوپر رحم کر. اور البدایہ والنہایہ کے اندر لکھتے ہیں, ایک جگہ اور ہے کہ یزید نے کہا جب حضرت علی ابن حسین زین العابدین کو اپنے ہاں سے, اس لیے کہ انہیں کہا کہ اگر تم میرے پاس رہنا چاہتے ہو تو میرے پاس رہو ورنہ جہاں تمہیں پسند ہو, انہوں نے کہا نہیں مجھے مدینہ جانا ہے, تو مدینہ اپنے خصوصی آدمیوں کو لے کر کے بھیجا, اور وہ آدمی اس جماعت اور گروپ کا اتنا لحاظ کرتے تھے کہ جہاں پر ایک قافلہ ٹھہرتا تھا وہ لوگ ٹھہرا کر کے دور جا کر کے ٹھہرا کرتے تھے, حتیٰ کہ سکینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے بھائی علی ابن حسین سے کہا یہ لوگ کتنے اچھے ہیں, یہ لوگ ہمیں لے کر کے آئے ہیں تو انہیں کوئی ہدیہ اور تحفہ دینا چاہیے. چنانچہ علی ابن حسین نے کہا تمہارے گلے میں جو ہار ہے انہیں نکال کر کے دے دو. یہ وہ صورت ہے جو تاریخ میں موجود ہے, جس کے خلاف بیان کیا جاتا ہمارے اور آپ کے سامنے. تو حضرت علی ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہاں سے رخصت ہونے لگے تو دوبارہ عبیداللہ ابن زیاد نے کہا قبح اللہ ابن سمیہ اما واللہ لو انی صاحب ابی ما سارنی خصلتا الا آتیتہ ایہ ولدفعت عنہ بکل ما استطعت ولو بہلاک بعض ولدی. ذرا واللہ اس بات پر غور کریں, کاش کہ آپ لوگ عربی سمجھتے. یزید نے کہا اللہ تعالی برا کرے ابن سمیہ کا, واللہ اگر میں تمہارے باپ کے پاس ہوتا تو مجھ سے جس چیز کا بھی وہ سوال کرتے, جس بات کا بھی وہ سوال کرتے, میں انہیں وہ بات, ان کی بات پوری کر دیتا. واللہ اگر میں وہاں پر موجود ہوتا تو اگر میرے بعد بیٹے قتل ہو جاتے پھر بھی میں ان کو بچا لیتا, میں انہیں بچانے کی کوشش کرتا. لیکن اللہ قضا ما رأیت, لیکن تم دیکھ رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ تھا. پھر ان کے بعد انہیں رخصت کیا اور بہت زیادہ مال و دولت دی اور ان کے ساتھ لوگوں کو بھیجا. اور اس کے بعد کیا بیان کیا کہ تم مدینہ میں رہو کوئی بات نہیں ہے, مدینہ منورہ میں, لیکن تمہیں جو چھوٹی بڑی ضرورت پیش آئے وہ میرے پاس ضرور لکھنا. اسی لیے یزید کا یہ حسن عمل تھا, یہ اچھا برتاؤ تھا کہ ابھی آگے آ رہا ہے کہ اہل مدینہ کے لوگ, اہل مدینہ نے جب یزید کے خلاف علم بغاوت اٹھایا ہے تو اس میں علی زین العابدین علی بن حسین شریک نہیں ہوئے, کاغنے میں شریک نہیں ہوتا. البتہ جو یہ نقل کیا تھا کہ حضرت حسین کا سر یزید کے سامنے لایا گیا اور وہ اس پر خوش ہوا, بلکہ خوشی سے اس نے کچھ اشعار پڑھے, یہ سراسر جھوٹ اور خرافات ہے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ, اور ابن کثیر لکھتے ہیں کہ حضرت حسین کا سر عبیداللہ ابن زیاد کے سامنے پیش کیا گیا, یزید کے سامنے پیش نہیں کیا گیا. اور یہاں پر ایک دلچسپ بات بتاؤں آپ کو, مثل مشہور ہے ہمارے یہاں, جھوٹے کو یادداشت نہیں تھی, بھول جایا کرتا ہے کل اس نے کیا بات بیان کی تھی. اسی لیے کوئی آدمی مجرم جب پکڑا جاتا ہے تو پولیس اسے ایک دن بیان نہیں لیتی ہے, روز آنا, دو دن, تین دن, چار دن لگاتار بیان لے گی پولیس اسے. کیوں؟ اس لیے کہ کل جو بیان کیا اس کے خلاف بیان نہیں کر رہا ہے. اگر اس کے خلاف بیان, اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ, اسی لیے عربی کی مثل مشہور ہے درو گورا حافظہ نہ باشد, جھوٹے کو کوئی بات یاد نہیں رہتی. تو جو جھوٹی روایت بیان کرنے والے ہیں, دلچسپ بتاؤں, تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے کہ جب حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک یزید کے سامنے پیش کیا گیا تو اس نے اپنے سامنے ایک تشت میں, تھالی میں رکھا اور لکڑی سے ان کے دانت پر چھونے لگا. تو ابو برزہ اسلمی ایک صحابی تھے, انہوں نے کہا اپنی چھڑی کو اس دانت سے ہٹا لو, اس لیے کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ اس منہ کو بوسہ دے رہے تھے. لیکن یہ حدیث گڑھنے والے بدبختے بھول گئے کہ حضرت ابو برزہ اسلمی شام کبھی گئے ہی نہیں ہیں, شام کبھی تاریخ سے پتہ ہی نہیں چلتا کہ انہوں نے کبھی شام کا انہوں نے رخ کیا ہو. وہ کوفہ میں تھے, بصرہ میں تھے, اس کے بعد سرحدی علاقے میں جہاد کے لیے نکل گئے, وہیں پر ان کی شہادت ہو گئی. دیکھیں یہ سب سے بڑی جھوٹ کی دلیل ہے. اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ ان کا سر حضرت حسین کے سامنے نہیں بلکہ کس کے سامنے, عبیداللہ ابن زیاد کے سامنے پیش کیا گیا تھا.
तो ये पहला इल्जाम था किनके ऊपर, हुसैन के ऊपर की, यजीद के ऊपर कि हजरत हुसैन का कत्ल किया, उसके कत्ल के ऊपर राजी हुआ। लेकिन सही हकीकी बात सही तारीख से यही है कि ना तो कत्ल का हुक्म दिया था और ना उस पर राजी था। दूसरी बात जो बहुत बड़ी खराबी पेश आई है तारीख में और बड़ा बुरा वाकया पेश आया है, अल्लाह करता कि ऐसा वाकया न पेश आता, वो अहले मदीना के साथ यजीद की फौज का गलत बर्ताव था। लेकिन असल में किस्सा क्या है, जरा उसके ऊपर जरा गौर करें तो मामला थोड़ा सा आप लोगों को समझ में आएगा। पूरे मदीना मुनव्वरा के लोगों ने यजीद के हाथ पर बयात कर ली थी कि हाँ आप वक्त के खलीफा हैं। लेकिन हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु की शहादत के बाद जब हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर ने मक्का में खिलाफत का ऐलान किया अपनी, तो मदीना मुनव्वरा के लोगों ने यजीद के हाथ बयात को तोड़ करके हज़रत उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर के हाथ पर बयात कर ली। यजीद ने बहुत समझाने की कोशिश की, एक सहाबी नुमान इब्ने बशीर को भेजा। किसको भेजा? नुमान इब्ने बशीर, हर पढ़ा लिखा आदमी जानता है कि बड़ा बड़े मशहूर सहाबी हैं नुमान इब्ने बशीर। उनको भेजा कि जा करके अहले मदीना को समझाओ कि मुझे ये मजबूर ना करे कि मैं उनके ऊपर हमला करूं और लश्कर भेजूं, इसलिए कि लड़ाई होगी तो मामलात बिगड़ेंगे, इसलिए वो लोग जिस तरीके से पहले बयात किए हुए थे वो बयात कर लें। हजरत नुमान इब्ने बशीर आए लेकिन वो लोग उनकी कोई बात मानने के लिए तैयार नहीं हुए। नुमान इब्ने बशीर बहुत नाराज होकर के गए और अब्दुल्ला इब्ने मुतीअ जो उनका सरदार था बागियों का, उनसे कह करके गए अगर मेरी बात नहीं मानते तो सुनो, अल्लाह की कसम मैं गोया देख रहा हूं कि जिस चीज तरफ तुम दावत दे रहे हो उसे छोड़ करके भागोगे और लोग अपनी सवारियों पर बैठ करके तलवार से लोगों की खोपड़ियों और पेशानियों को जख्मी करेंगे, दोनों जमातों में लड़ाई छिड़ जाएगी, और गोया मैं तुम्हें देख रहा हूं कि अपनी सवारी को एड़ लगा करके मेरे पास भाग करके आओगे और इन मिस्कीनों यानी अंसार को गलियों में मस्जिदों में और अपने दरवाजों पर कत्ल होते छोड़ करके देखोगे। और ऐसा ही हुआ। अब्दुल्ला इब्न मती ने जब देखा कि मैदान गर्म हो गया है और शाम की फौज गालिब आ रही है तो मदीना छोड़ करके भाग खड़ा। इसी तरीके से हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर जो दूसरे सहाबी हैं, अब्दुल्ला इब्ने जाफर इब्ने अबी तालिब हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चचेरेदार भाई, हजरत जाफर तैयार के बेटे, वो भी सहाबी हैं, वो यजीद के पास गए और कहा सुना है आप मदीना पर हमला करने के लिए फौज भेज रहे हैं। कहा तुम देख नहीं रहे हो कि वो लोगों ने मेरे हाथ पर बैअत की थी? आप जरा गौर करें इस नुक्ते पर कि आपके जेब से कोई 10 रियाल छीन करके भाग रहा हो तो आपका उसके साथ क्या मामला होगा? जी छोड़ दें कि ले जाओ, जाने दो, छोड़ें, सोचें आप। मैं यजीद से मोहब्बत का दावा नहीं करता, अभी मैं आपके सामने रखता हूं कि अहले सुन्नत वल जमात का सही मौका अहले यजीद के बारे में क्या है अहले सुन्नत वल जमात का, लेकिन जरा आप इस उद्र को भी तो कबूल करें कि आखिर उसने इतना बड़ा काम क्यों किया कि हमारे जेब से अगर 10 रियाल कोई लेग छीन करके भाग रहा हो तो हमारा बस चलेगा तो उसका हाथ पैर तोड़ देंगे हम। है बात सही कि नहीं? सही बात जी। चे जाए कि वो खलीफे वक्त है और मदीना मुनव्वरा जैसा शहर उसके हाथ से निकल रहा है, उसे गुस्सा नहीं आएगा? आखिर दुनियावी लिहाज से वो मदीना मुनव्वरा पर दुनियावी लिहाज से हमला करने का उसे हक बनता था कि नहीं बनता था? दीनी लिहाज थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया, मदीना मुनव्वरा की खुद्दूसियत, उसका मुबारक होना और वहां पर सहाबे कराम की औलाद, उसको छोड़ दीजिए, लेकिन दुनियावी लिहाज से बनता नहीं बनता था। क्यों? इसलिए कि सिर्फ आपका 10 रियाल नहीं आपकी जेब से जा रहा है, पूरा क्या जा रहा है, पूरा मुल्क पूरा शहर खतरे में पड़ रहा। इसीलिए हजरत अब्दुल्ला इब्ने जाफर गए और कहा मदीना मुनव्वरा पर हमला करना आप चाहते हैं? कहते हैं कि जाओ, तुम्हारी बात मान ले रहा हूं, तुम शिफात करो, तुम्हारी शिफात कबूल कर ले रहा हूं मैं फौज मदीना मुनव्वरा के बगल से रास्ते से मक्का मुकर्रमा भेज रहा हूं, इसलिए कि वहां पर अब्दुल्ला इब्ने जुबैर ने मेरे खिलाफ बगावत की है और लोगों ने मेरे हाथ पर बैअत की थी और उसने इनकार किया है। अगर मदीना मुनव्वरा के लोग
ہماری اطاعت قبول کر لیتے ہیں، بغاوت سے بعد آ جاتے ہیں، تو نہ یہ کہ میں ان سے کوئی تعرض نہیں کروں گا، انہیں جتنا دیتا تھا اس سے زیادہ دوں گا اب اور، لیکن اگر نہیں مانتے ہیں تو ظاہر بات ہم ان کے اوپر فوج بھیجیں گے، حملہ کریں گے۔ چنانچہ ادھر سے جب فوج گزری ہے تو لوگ اسے ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ منورہ کے لوگوں کو سمجھایا، جیسا کہ مسند احمد میں، صحیح مسلم شریف میں اور صحیح سنن ترمذی میں ہے، کہ جب یزید ابن معاویہ کے ہاتھ پر لوگوں نے بیعت کو توڑ دیا تھا، ہاتھ کی بیعت کو، تو حضرت عبداللہ ابن عمر کھڑے ہوئے، اپنے بچوں کو جمع کیا اور کہا، اے لوگوں، ہم نے اس شخص کے ہاتھ پر اللہ اور اس کے رسول کے لیے بیعت کی ہے۔ یہیں پہ ذرا غور کریں کہ اگر یزید فاسق تھا، فاجر تھا، شرابی تھا، بے نمازی تھا، تو حضرت عبداللہ ابن عمر یہ بات کہتے ہیں؟ ذرا عقل کے ناخن لیں، جو لوگ یہ باتیں کہتے ہیں ان کی عقل کہاں ہے؟ جذبات میں آ کر کے، کسی کی محبت میں آ کر کے انصاف کو نہیں تر کرنا چاہیے، عقل سے کام لیں۔ اسلام عقل اور سمجھ کی دعوت دیتا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے کیا کہا کہ تم میں کا ہم نے اس کے ہاتھ پر اللہ اور اس کے رسول کی بیعت کی ہے، اور ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو آدمی کسی کے ہاتھ پر بیعت کر کے گا اس کی خیانت کرے گا تو قیامت کے دن اس کے پیچھے خیانت کا جھنڈا گڑا جائے گا۔ اس لیے اے لوگو، اس سے بڑی خیانت اور کچھ نہیں ہے کہ امام وقت کے ہاتھ پر کوئی آدمی بیعت کرے اور پھر بیعت کو توڑ دے۔ اس لیے اگر تم میں سے کسی نے اس بیعت کو توڑا تو میرے ساتھی میرا ساتھی نہیں ہے۔ اسی طریقے سے، اسی لیے آپ تاریخ پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ مدینہ منورہ کے اوپر جب حملہ ہوا ہے تو اس میں عبد المطلب، بنی عبد المطلب کا کوئی آدمی شریک نہیں ہوا، نہ بنو ہاشم کا کوئی آدمی شریک تھا، نہ ہی بنو عبد المطلب کوئی آدمی شریک نہیں تھا۔ حضرت علی زین العابدین، جن کے باپ شہید ہوئے تھے کربلا میں، وہ بھی اس میں شریک نہیں ہوئے، اور نہ ہی ان کے خاندان کا کوئی آدمی شریک ہوا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اور ابھی آگے آئے گا کہ محمد ابن الحنفیہ، ان کے بارے میں جانتا ہے کہ وہ کون ہے؟ محمد الحنفیہ، جی کون ہے محمد الحنفیہ؟ حضرت حسن حسین کے بھائی ہے، لیکن والدہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں۔ محمد ابن حنفیہ نے ان لوگوں سے مناظرہ کیا، بحث کی، مباحثہ کیا، کس بات پر؟ کہ یزید کی بیعت کو توڑنا نہیں ہے۔ آگے ابھی میں آپ کو پڑھ کر کے سناؤں گا، تو ذرا اس پر غور کر لے کہ ہاں، یزید کو آخر وہ بنتا تھا کہ نہیں بنتا تھا۔ تیسری بات یہ ہے کہ یزید ابن معاویہ نے مان لیا کہ اس کا یہ بہت غلط کام تھا، اہل مدینہ نے اگر بیعت کو توڑ دی تھی تو کم سے کم جو لوگ بیعت کو توڑے تھے وہی، البتہ یہ ہے کہ وہاں پر جو ہے خون خرابہ نہیں کرنا چاہیے، صرف فوج کو اور کہ عام لوگوں کو خون خرابہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اس سلسلے میں بڑے مبالغہ سے کام لیا گیا ہے۔ لیکن اس کے بعد یزید کی کچھ خوبیاں بھی ہیں، اس کو لوگوں نے ذکر نہیں کیا مدینہ منورہ سے متعلق۔ چنانچہ البدایہ والنہایہ کے اندر ہے کہ جب مسلم ابن عقبہ مدینہ منورہ چھوڑ کر کے گیا اور یہ خبر یزید تک پہنچی کہ مدینہ منورہ فتح ہو گیا ہے، تو انہوں نے ایک صحابی کو بلایا، زید ضحاک ابن قیس الفہری کو۔ کس کو؟ ضحاک ابن قیس الفہری کو اس کو بلایا، اور اس سے بلا کر کہا کہ دیکھو، بہت برا ہوا، اہل مدینہ کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے، انہوں نے غلطی کی بہت، لیکن بتاؤ اس کا اب آخر کفارہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ایسا کیجئے کہ مدینہ منورہ والوں کو کھانے اور پہننے اور ساری چیزیں بھیج دیجئے۔ چنانچہ تاریخ میں آتا ہے کہ عبید یزید نے بڑے بڑے قافلے اونٹوں کے کھانے پہننے اور چیزوں سے لادا کر کے مدینہ منورہ لوگوں کو بھیجا اور آیا۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ یہ نقل کرنے کے بعد کیا کہتے ہیں کہ ھذا خلاف ما ذکرہ کذبۃ الروافض فی انہ شمت بہم واشتقا بقتلہم وانہ انشد شعرا۔ یہ قصہ اس بات کی دلیل ہے کہ جھوٹے رافضی لوگ جو یزید ابن معاویہ کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ اہل مدینہ کے اوپر جب حملہ کیا اور وہ لوگ قتل کیے گئے تو اس پر وہ خوش ہوا تھا اور کچھ شعر پڑھ کر کے سنایا تھا، اس سراسر جھوٹ اور غلط ہے۔ لیکن یہ باتیں کوئی نہیں بیان کرتا، البتہ
مدینہ منورہ کے ساتھ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت برا ہوا تھا، لیکن یہ جو بیان کیا جاتا ہے تاریخ کے اندر کہ مدینہ منورہ کے اندر 10,000 آدمی مارے گئے تھے، یا 1,000 باکرہ عورتوں کی عزت لوٹی گئی تھی، یا 70 بدری صحابی مارے گئے تھے، ذرا سوچنے کی بات ہے، ان میں ایک بدری صحابی کا نام بھی کوئی لا کے مجھے دکھا دے، ایک بدری صحابی کا نام دکھا دے، 70 بدری صحابی مارے گئے تھے، یا مدینہ منورہ میں 1,000 عورتوں نے حرہ کے بعد بغیر شوہر کے بچہ جنا تھا، یہ ساری کی ساری جھوٹ اور خرافات ہے، اس میں کوئی بھی حقیقت نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں بیان کردہ کس کی ہیں؟ واقعی کی۔ واقعی کے بارے میں علماء کہتے ہیں کہ کذاب تالف، جھوٹا ہے اور گیا گزرا ہے بالکل، بلکہ اس کے بارے میں امام حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے تقریب تہذیب میں لکھا ہے کہ یہ تو اس بات پر یقین رکھتا تھا کہ حضرت علی دوبارہ زندہ ہوں گے اور آ کر کے دوبارہ حکومت کریں گے، واقعی اس کا یہ۔ لوط ابن یحیٰ جو پکا شیعی ہے، اخباری تالف اس کے بارے میں لکھتے ہیں، ان کی بیان کردہ ہے، ذرا سوچئے، ایک غور کرنے کی بات ہے، آخر یزید نے جو فوج بھیجا تھا وہ مسلمانوں کی فوج تھی کافروں کی فوج؟ ذرا میں ایک نقطے پر آپ لوگوں کو لانا چاہتا ہوں، ذرا غور کریں، جی کون فوج تھی؟ وہ فوج ان لوگوں کی تھی جو صحابہ کے پروردہ تھے، عام طور پر تابعین لوگ، ہے کہ نہیں؟ کیا دنیا کی تاریخ میں کہیں بھی ایک مثال بھی پیش کی جا سکتی ہے کہ مسلمان فوج کافروں کے ساتھ ایسا معاملہ کرتی رہی ہے؟ دنیا کی تاریخ میں کوئی ایک مثال پیش کر دی جائے؟ تو جو فوج کافروں کے ساتھ یہ برتاؤ نہیں کرتی ہے کہ ان کے گھروں میں گھس کر کے ان کے عزتوں کو لوٹتی رہی ہو کافروں کے ساتھ، وہ مسلمانوں کے ساتھ ایسا کرے گی؟ نعوذ باللہ من ذلک۔ جو لوگ اخبارات میں لکھتے آ رہے ہیں یہ باتیں، نعوذ باللہ من ذلک، ان کی عقلیں کہاں گئی ہیں؟ ذرا سوچیں، غور کریں، آپ نے تاریخ پڑھی نہیں پڑھی؟ پڑھی ہے نا؟ کہیں دیکھا ہے کہ کسی بھی ملک کے اندر آج بھی واللہ اس گئے گزرے زمانے میں بھی مسلمان فوج ایسا نہیں کرتی؟ کافر فوجیں، ظالم فوجیں ایسا کرتی ہیں، لیکن مسلمان کی فوج اپنے دشمن کے ساتھ کبھی یہ نہیں کرتی ہے کہ ان کی عورتوں کی عزت کے اوپر دھاوے چہ جائے کہ وہ فوج جس کی پرورش صحابہ کرام کے ہاتھوں ہوئی ہو، صحابہ کرام بھی موجود ہوں، وہ فوج کہیں اور نہیں مدینہ منورہ کے اندر یہ سب کام کرے گی؟ نعوذ باللہ من ذلک۔ جو باتیں کہہ رہے ہو ذرا سوچو کہاں سے نکل رہی ہے، کیا کہہ رہے ہو تم کہ مسلمان فوج کا ایسا کردار نہیں رہا ہے کہ وہ غیر مسلموں کے ساتھ ایسا کرے؟ تو مسلموں کے ساتھ کیسا ایسا کرے گی؟ تو یہ ساری باتیں ساتھیو، اور صرف میں نہیں کہتا، میں نہیں کہتا، بلکہ اس سلسلے میں جتنی روایتیں موجود ہیں اس کا ہم نے دراسہ کیا ہے، اور ہم سے پہلے اور لوگوں نے دراسہ کیا، بلکہ میں کچھ تمہیں لے کر کے بھی آیا ہوں، ان کو دکھا سکتا ہوں کہ اس سلسلے میں کوئی بھی ایسی تاریخ کی کوئی ایسی روایت نہیں ہے جس سے معلوم ہو کہ ہاں انہوں نے ایسا کیا ہے۔ دیکھیے بات لمبی ہو گئی، 10:30 بجنے جا رہے ہیں، میں ذرا اور ایک بات آپ لوگوں کے سامنے ضروری رکھ کر کے آتا ہوں اس بات طرف، یزید ابن معاویہ کے بارے میں حدیثوں کا موقف کیا ہے، اہل سنت والجماعت کا موقف کیا ہے۔ دیکھیے، ایک الزام یزید ابن معاویہ پہ یہ لگتا ہے کہ وہ شراب پیتا تھا، نمازوں کو چھوڑتا تھا، یہ کہا جاتا ہے نا، بلکہ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ بندروں کا اور کتوں کا اور شیروں کا اور فلاں اور فلاں، وہ کھیل دیکھنے اور شکار کرنے کا وہ عادی تھا، یہ کہا جاتا ہے نا، لیکن یہ سب سے بڑا الزام اس کے اوپر ہے، سب سے بڑا الزام اس کے اوپر ہے، کسی بھی تاریخ کے اندر، حتیٰ کہ امام ابن کثیر رحمہ اللہ البدایہ والنہایہ میں لکھتے ہیں کہ لوگ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ اس طریقے سے یہ کیا کرتا تھا، اس کے بارے میں بہت سے ذکر کیا، اللہ عالم اس کی صحت کے بارے میں کیا جانتا ہے، اس لیے کوئی بات آپ کے سامنے بیان کی جائے اور آپ کی سمجھ میں نہ آئے تو آپ کہہ رہے بھائی اللہ بہتر جانتا ہے، میں نہیں جانتا اس کو۔ تو امام ابن کثیر نے کیا کہا؟ اللہ اس کی صحت کے بارے میں بہتر جانتا ہے۔ اور میں آپ کے سامنے واضح کر دوں، متفقہ طور پر ان باتوں کو بیان کرنے والے یا تو لوط ابن یحیٰ ایک شیعی راوی ہے، یا ہشام قلبی ہے، یا واقدی ہے، اور ان تینوں کے بارے میں
उलमाए अहल सुन्नत वल जमात का मुत्तफ़का फतवा है कि लूत इब्ने यहया शीई था, मुहतरिक था, जला हुआ, जिसे मैंने कहा सड़ा हुआ आदमी था। इमाम इब्ने तैमिया कहते हैं झूठा है और मतरूक है। दारुकुतनी कहते हैं कि मैं नहीं समझता उससे कोई आदमी हदीस बयान करेगा। यानी इनकी ये हालात है। अब उनके बारे में इनकी बयान करदा रवायत से यजीद के बारे में ये कहा जाए कि हाँ वो शराब पीता था, नमाजें छोड़ता था। इस सिलसिले में दूर ना जा करके यजीद से जिसके साथ उठना बैठना था उसकी बात जो बिल्कुल सही सनद से मरवी हुआ आपके सामने रख करके चलता हूँ। देखिए हज़रत मोहम्मद इब्न हनफिया, ये हज़रत अली के बेटे हज़रत हुसैन के, इसका हमने वादा किया था आपके सामने रखता हूँ। रहमहुल्लाह से जब अब्दुल्लाह इब्न मुती अदवी ने यजीद की बैत तोड़ने और अब्दुल्लाह इब्न जाफर के हाथ बैत करने के लिए कहा तो उन्होंने इनकार किया। उस पर अब्दुल्लाह इब्न मुती ने कहा कि यजीद शराब पीता, नमाज छोड़ता है। मोहम्मद इब्न हनफिया कहने लगे कि मैं उसके पास गया हूं, मैं उसके पास एक मुद्दत तक ठहरा रहा और हमने उसे नमाज का पाबंद पाया, खैर का मुतलाशी पाया, फिकही मसाइल से मुताल्लिक सवाल करने वाला और सुन्नत का पाबंद पाया। जरा देखें ये कौन कह रहा है, मोहम्मद इब्न हनफिया कह रहे हैं। लोगों ने कहा ऐसा उसने आपको दिखलाने के लिए बनावटी तौर पर कहा था। इसे लोगों के पास दलील भी तो होती है ना, लोगों के पास दलील भी होती है। शैतान जो है लोगों के दिल में क्या है, वह इन शयातिन लयूहूना इला औलियाहिम लियुजादिलूकुम। शैतान अपने दोस्तों के सामने दिल में ये वही डालता है ताकि तुमसे मुजादला और तुमसे बहस करें। उन्होंने कहा कि यह बनावटी तौर पर आपसे कह रहा था। हज़रत मोहम्मद हनफिया ने जवाब दिया कि आखिर उसे मुझसे कौन सा खौफ है, मैं ना हाकिम था, ना उसका बाप था, ना बड़ा भाई था, मुझसे कौन सा खौफ था या मुझसे कौन सी उम्मीद रखता था कि मेरे सामने अल्लाह के खौफ का इजहार कर रहा था। क्या शराब पीने वगैरह की बातें जो तुम लोग कह रहे हो उसने ये सब तुम्हें दिखाकर किया है, तुम्हें दिखाकर किया है? अगर तुम्हें इत्तला देकर करता था तो तुम लोग इस गुनाह में उसके शरीक हो, और अगर तुम्हें उस पर मुत्तला नहीं किया तो तुम्हारे लिए बगैर इल्म के गवाही देना जायज नहीं है। लोगों ने कहा हमने अगरचे नहीं देखा, हमने अगरचे नहीं देखा लेकिन यह बात हक है, हमने अगरचे नहीं देखा लेकिन यह बात हक है। हज़रत मोहम्मद इब्न हनफिया ने कहा अल्लाह ताला ऐसी शहादत गवाही कबूल नहीं करता, इसलिए मैं मेरा तुम लोगों से कोई ताल्लुक नहीं है। उन लोगों ने कहा कि आपको खतरा है कि आपके अलावा कोई और अमीर बन जाएगा, तो आइए हम आपके हाथ पर बैत करते हैं, आपको अपना अमीर अमीर बना लेते हैं। उन्होंने कहा जिस मामले में तुम लोग हमें उभार रहे हो उसमें लड़ाई करना मैं जायज ही नहीं समझता, ना अमीर बन करके ना मामूर बन करके। लोगों ने कहा अपने वालिद यानी अली बिन अबी तालिब के साथ तो आपने लड़ाइयाँ की हैं। जवाब दिया कि मेरे बाप जैसा किसी को ले आओ तो उसके साथ मिल करके कताल करूंगा मैं। लोगों ने फिर कहा अपने बेटे कासिम और अबुल कासिम को मेरे साथ जाने का हुक्म दे दीजिए। जवाब दिया अगर हमने अपने लड़कों को तुम्हारे साथ मिलकर कताल का हुक्म दिया तो उसका मतलब यह हुआ कि इस काम में मैं तुम्हारा शरीक हूं। लोगों ने कहा तो कम अद कम चल करके लोगों को हमारी मदद के लिए लड़ाई पर उभारिए। जवाब दिया कि अगर मैंने लोगों को ऐसी बात का हुक्म दिया जिसे मैं पसंद नहीं करता और ना ही वो काम मैं खुद करता हूं तो इस तरह हमने बंदगाने खुदा की खैरखाही नहीं की। लोगों ने कहा तब तो हम आपको जबरदस्ती अपने साथ ले चलेंगे। आपने जवाब दिया फिर तो उस हालत में भी मैं लोगों को यही हुक्म दूंगा कि अल्लाह से डरें, उसे नाराज करके लोगों को राजी ना करें। ये मौका को गनीमत समझ करके अपने अहल आयाल के साथ मक्का में रवाना हो गए। ये बात तबदाया व नहाया और इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह की तारीख के अंदर मौजूद है और मुहक्किक कहते हैं कि इस रवायत की सनद सही है। इस रवायत की सनद क्या है, सही है। जरा इस तरफ इसको देखें जो आदमी उनके साथ रह चुका है और दूसरी तरफ देखें कि हाँ भाई वो शराब पीता था, शराब में मस्त रहता था, हत्ता कि शराब पी करके बसा औकात नमाज को भी छोड़, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। ये कहां तक उसके अंदर हकीकत है। और हमने पहले भी आपसे ये बात कही थी कि इतना हम लोगों ने यजीद के खिलाफ सुन लिया है कि अगर कोई हक बात कहे उसे लोग मानने के लिए जल्दी तैयार नहीं होंगे कि इस कदर बोले गए हैं झूठ सच के नाम पर। सच में बोलूं तो दुनिया को नबावर आएगा। इसी तरीके से जरा आप सोचें कि जैसे कभी हमने कहा था कि 3 साल या 2 साल लगातार यजीद अमीर हज बन करके गया था। जरा सोचें
حج میں حضرت عبداللہ ابن عمر اور دوسرے کتنے صحابہ اکرام شریک تھے، بلکہ سن 50-52 بڑے بڑے صحابہ اکرام حضرت ابو ہریرہ، حضرت عائشہ، یہ لوگ بھی زندہ تھے. اگر وہ اسی طریقے سے شرابی کبابی اور یہ وہ تھا تو اس کے ساتھ حج کرنے لوگ کیوں گئے تھے؟ لوگوں نے منع کیوں نہیں کیا؟ لوگوں نے روکا کیوں نہیں؟ یہ ایک حدیث روایت بیان، کسی نے یہ اعتراض کیا ہو. اس طریقے سے اگر بہت سی چیزیں غور کی جائیں تو بات آپ لوگوں کے سامنے آئے گی. ان میں ذرا اس بات پر غور کریں کہ قسطنطنیہ پر جو حملہ کیا تو یزید ابن معاویہ اس کا قائد تھا نا، اور حضرت ابو ایوب انصاری جس کے مہمان بنے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہے کہ نہیں ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس، حضرت عبداللہ ابن زبیر، یہ سارے لوگ اس جنگ میں شریک تھے. وہ شرابی تھا، کبابی تھا، بے نمازی تھا، تو اسے فوج کا قائد کیسے مان لیا لوگوں نے؟ کچھ لوگ یہاں پر یہ نقطہ پیدا کرتے ہیں کہ اس فوج کا قائد یزید بن معاویہ نہیں تھا بلکہ کون تھے؟ سفیان ابن عور، عبد الرحمن ابن خالد ابن ولید تھے. لیکن شاید ان لوگوں کو ترجمہ کرنا نہیں آتا ہے. ان لوگوں کے قیادت کا ذکر ہے، میں جھوٹ میں غلط نہیں کہتا، قیادت کا ذکر ہے، لیکن جو قیادت کا ذکر ہے ارض روم کی طرف ہے، مدینہ قیصر کی طرف نہیں ہے. اس فرق کو سمجھنے کی کوشش کریں. ارض روم سوریہ سے لے کر کے اس وقت پوری کی پوری ارض روم مانی جاتی تھی، سوریہ سے لے کر کے وہاں تک اٹلی تک پوری ارض روم تھی. تو یعنی جہاں پر روم کی حکومت تھی وہاں پر لوگوں نے حملہ کیا. لیکن یزید کے بارے میں جو کیا ہے یہ ہے کہ مدینہ قیصر اور قسطنطنیہ پر حملہ کیا، اس کو لوگ بھول جایا کرتے ہیں. اسی لیے بڑے بڑے مورخین، بلکہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری کے اندر نقل کیا ہے کہ کان امیر الجیش بالاتفاق، مورخین کا، محدثین کا، شرح حدیث کا اس پر اتفاق ہے کہ اس فوج کا قائد کون تھا؟ یزید ابن معاویہ تھا، نہ کہ سفیان ابن عوف وغیرہ تھے. اس لیے لوگ جو ہے، جو بعض لوگ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہاں کہ یزید ابن معاویہ اس فوج کا کمانڈر نہیں تھا، جیسا کہ بعض اخبارات میں وہ بات آئی ہے، میرے پاس بھی شاید وہ اخبار کا تراشا کہیں موجود ہو، لیکن یہ بات کیا ہے، بالکل سراسر غلط اور جھوٹ ہے. کہاں گیا وہ اخبار؟ چلیے علی کل حال، اب میں، ظاہر بات ہے آپ لوگ بھی اکتا گئے ہیں، میں آخری بات کہہ کر کے اپنی بات رکھتا ہوں. یہ کہ اس کو دیکھیں کہ ابھی تک تو آپ میری بات سن رہے تھے، لیکن اہل سنت والجماعت کا یزید کے بارے میں کیا موقف ہے؟ دیکھیے، اہل سنت والجماعت کا اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یزید ابن معاویہ کو غلطی پر ٹھہراتے ہیں. کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ اس کے زمانے میں جو یہ حادثات پیش آئے ہیں، کون؟ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے قتل کا، حضرت اور خانہ کعبہ کے اوپر بھی حملہ کرنے کا، لیکن جو یہ کہا جاتا ہے خانہ کعبہ کا غلاف جل گیا تھا جس نے منجنیق سے مارا تھا، یہ بات بالکل غلط ہے، تاریخی طور پر یہ ثابت نہیں ہے. اور مدینہ منورہ پر حملے کا، یہ اس کی غلطیاں تھیں، یہ اس کی غلطیاں تھیں. اس لیے عمومی طور پر اہل سنت و جماعت اس سلسلے میں خاموشی اختیار کرتے ہیں. البتہ اس سے پہلے میں ایک نقطہ آپ کے سامنے بیان کروں. اب آپ کہیں گے کہ آخر یزید ابن معاویہ نہ اس پر راضی تھا، اس میں کوئی شک نہیں، مان لیتے ہیں آپ کی بات کو، تو آخر اہل کوفہ نے اسے قتل کیوں کیا ہے؟ ذرا اس تاریخ کو پڑھیں، شاید یہ آپ کو بہت کم جگہ ملے، لیکن اگر اس پر غور کریں گے تو آپ کے سامنے بات آئے گی. حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ، جیسا کہ تاریخ طبری کے اندر، بدایہ و نہایہ کے اندر، تمام کتب تاریخ کے اندر موجود ہے کہ عمر ابن سعد جب فوج لے کر کے گئے تو ان کے سامنے تین باتوں کو رکھا تھا. پہلی بات تو یہ رکھا تھا کہ دیکھو، بلکہ صراحت کے ساتھ کہا، کیا تم لوگوں نے مجھے قتل کر کے بلایا نہیں ہے؟ ان لوگوں نے کہا ہم نے نہیں بلایا. تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بڑے بڑے تھیلے خط کے اپنے ساتھ لیے ہوئے تھے، اسے اپنے آدمی سے کہا لوگوں کے سامنے نکال کر کے دکھا دو. تو فوج کے اندر جو کوفی موجود تھے کہ ہاں آپ کی بات صحیح ہے، لیکن ہم نے خط نہیں لکھا آپ کو، ہم نے خط نہیں لکھا آپ کو، اللہ کے تم نے نہیں لکھا، لیکن تمہارے بڑے بڑے لوگوں نے تو لکھا کہ نہیں لکھا؟ نہیں لکھا. تو یہ خط ان کے سامنے موجود تھے، تو پہلی چیز یہ پیش کیا کہ اے لوگوں مجھے جانے دو، میں مکہ واپس چلا جاؤں. تیسری چیز یہ رکھا کہ میں یزید کے پاس جا کر کے اس کے ہاتھ پر بیعت کر لوں یا اپنا معاملہ حل کر لوں، اپنا معاملہ طے کر لوں.
تیسری چیز یہ رکھا کہ سرحدی علاقے میں خاص طور پر یہ قسطنطنیہ وغیرہ میں اس علاقے مسلمان فوج جہاد کے اندر ہے, میں اس میں جا کر کے شریک ہو جاؤں. امام ابن کثیر رحمہ اللہ بدایہ و نہایہ میں لکھتے ہیں کہ عمر ابن سعد نے کہا کہ اس سے بہتر بات اور کیا ہو سکتی ہے. چنانچہ یہ لکھ کر کے عبیداللہ ابن زیاد کے پاس بھیجا کہ معاملہ بالکل آسان ہے, مصیبت کے پہاڑ جو بادل ہمارے اوپر جو چھائے ہوئے تھے وہ اب چھٹ گئے ہیں, اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ یہ پیشکش کر رہے ہیں. عبیداللہ ابن زیاد نے کہا کہ اس کے مال لینے میں کوئی برائی نہیں ہے, لیکن وہاں پر بدبخت شمر دلجوشن جو کوفہ کے لوگوں کا سردار تھا وہ موجود تھا, کہا کہ نہیں ایسے نہ چھوڑیے, بلکہ آپ کے خلاف تلوار اٹھائے ہیں تو انہیں مجبور کیجئے کہ انہیں قید کر کے آپ کے سامنے لایا جائے, یزید کے پاس نہیں ہے. کہا کہ اس سے آپ کی بہادری ہوگی, آپ کی بڑائی ہوگی اور آپ کو بڑا منصب مل جائے گا. سوچا ہوگا ہو سکتا ہے کہ یزید کے بعد آپ خلیفہ بن جائے کہ آپ نے اتنا بڑا کام کیا ہے. تو عبیداللہ ابن زیاد کو یہ نہیں ماننے دیا اور اس پر مجبور کرنا چاہا کہ تلوار اٹھائیں اور انہیں مجبور کیا جائے کہ عبیداللہ ابن زیاد کے پاس آئیں. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کہا کہ یہ بات مجھے قبول نہیں ہے. سوال آپ سوچیں گے کہ آخر وہ لوگ موجود تھے, ساری کی ساری فوج کوفہ کی تھی یا کچھ لوگ بصرہ کے تھے؟ ساری کی ساری فوج کوفہ کی تھی, اور 20,000 کی فوج جو موجود تھی عمر ابن سعد کے ساتھ, ظاہر بات اس میں کچھ لوگ تو ایسے رہے ہوں گے جن لوگوں نے خط لکھا ہوگا کہ نہیں خط لکھا ہوگا. آخر وہ لوگ اس پر راضی کیوں نہیں ہو رہے تھے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ جائیں یا کوفہ یا شام چلے جائیں, دمشق کے کیوں نہیں راضی ہو رہے تھے؟ اس کی ایک وجہ میری سمجھ میں آئی ہے. سب سے بڑی وجہ سمجھ میں یہ آئی ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ یزید کے پاس پہنچ گئے تو ظاہر بات ہوگی کہ آخر آپ کیوں آئے, وجہ کیا تھی؟ تو بتائیں گے کہ ہاں مجھے خط لکھ کر کے بلایا گیا ہے. تو وہ خط کہاں ہلا کے دے دیں, تو لوگوں کی ہینڈ رائٹنگ بھی موجود تھی, لوگوں کی دستخط بھی موجود تھی. اب خطرہ تھا کہ اگر یہ خطوط یزید تک پہنچ گئے تو یزید ہماری گردن ناپ لے گا. لہذا آپ پوری تاریخ میں پڑھیں گے کہتے حسین رضوں کے خیمے کے اندر آگ بھی لگائی گئی تھی. پڑھیں گے آپ تاریخ کہتے حسین کے خیمے میں آگ بھی لگائی گئی تھی اور انہیں شہید بھی کیا گیا تاکہ ہمارے خلاف یزید کو کوئی ثبوت نہ مل سکے, اس لیے وہ خطوط بھی جلا دیے گئے, حضرت حسین کو بھی شہید بھی کر دیا گیا. اور یہ رائے جب میں نے شیخ صفی الرحمان کے سامنے پیش کی تو شیخ صفی الرحمان نے کہا کہ ہاں معاملہ کچھ ایسا ہی لگتا ہے, معاملہ کچھ ایسا ہی لگتا ہے علی کل حال, لیکن یزید کی ذمہ داری اس سے بری نہیں ہوتی ہے. کیوں؟ اس نے دیکھا کہ حسین کو رضی اللہ عنہ زبردستی قتل کیا گیا ہے, اس نے نہ تو عبیداللہ ابن زیاد کو معزول کیا اور نہ کوئی ناراضگی کا لیٹر لکھا اس کے پاس, جبکہ وہ حاکم وقت تھا, جو کچھ ہو رہا اس کے نام سے ہو رہا ہے, جو کچھ ہو رہا تھا اس کے نام سے ہو رہا تھا. کم سے کم یہ کرنا چاہیے کہ عبیداللہ نے زیاد کو معزول کیا ہوتا یا اس کے پاس سختی کا سرزنش کا لیٹر لکھا ہوتا, اور وہ کوفی حضرات جن لوگوں نے اسے انہیں بلایا تھا ان کے اوپر اس پر سختی کیا ہوتا, لیکن وہ شاید اس پر خاموش ہو گیا کہ چلو ملک میرے ہاتھ میں آ گیا. تو اب یہ معاملہ کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ہے اور یزید کا ہے. یزید اپنے سارے کارنامے لے کر کے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ گیا ہے, اب اللہ تعالیٰ اگر اسے بخشتا ہے تو یہ اس کی مہربانی ہے, اور اگر اسے سزا دیتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا انصاف ہے. لیکن یہاں پر چند باتیں ذکر کرنا ہے کہ اہل سنت والجماعت کا اس سلسلے میں موقف یہ ہے ساتھیو کہ نہ تو یزید, بلکہ امام ابن کثیر رحمہ اللہ, امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ, ابن حجر حتمی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ یزید کے بارے میں لوگوں کا تین گروپ ہے. ایک گروپ تو ہے کہ جو یزید سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے, یہ ناصبیوں کا ہے. دوسرا گروپ یزید کو لان تان کرتا ہے, برا بھلا کہتا ہے, زندیق قرار دیتا ہے, اور یہ شیعوں اور رافضیوں کا گروپ ہے. تیسرا گروپ اہل جو ہے وہ اس کے بارے میں خاموشی اختیار کرتا ہے, نہ اس سے صحابہ جیسی نیک اور صالح لوگوں جیسی محبت کا دعویٰ کرتا ہے اور نہ ہی اسے لان تان کرتا ہے, اور کہا کہ یہی مسلک صحیح ہے.
چنانچہ میں دو ایک مثالیں پیش کروں گا ورنہ آپ لوگ بعد اخبار سے سمجھے ہوں گے کہ ہاں معتمد اور تاریخ کی معتبر کتابوں میں ہے کہ ہاں یزید فاسق اور فاجر تھا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اہل سنت والجماعت میں سے چند لوگ ہیں جن کے نام ملتے ہیں پرانے مورخین میں، امام ابن الجوزی ہیں اور امام سیوطی ہیں۔ ان دونوں کے بارے میں میں آپ لوگوں کے سامنے یہ بات ذکر کر دوں کہ یہ دونوں محققین میں علماء ان کا شمار نہیں کرتے، یہ لوگ جمع کرنے والے ہیں بس۔ اسی لیے آپ لوگ تعجب کریں گے، یہاں اگر کوئی پڑھا لکھا آدمی موجود ہے تو دیکھے کہ موضوع حدیثوں سے متعلق سب سے بڑی کتابیں ان دونوں نے لکھی ہیں، امام ابن الجوزی نے اور امام سیوطی رحمہ اللہ نے، اور اپنی کتابوں کو موضوع حدیثوں سے ان دونوں نے بھر دیا ہے۔ دیکھیے بالکل تعداد دیکھیے، ایک طرف تو موضوع حدیث متعلق جو کتابیں لکھتے ہیں سب سے بڑی کتابیں لکھ رہے ہیں، اس کے بعد اپنی کتابیں دوسرے موضوعات سے متعلق تو سب سے زیادہ موضوع حدیثوں کو ان لوگوں نے لا کر کے بھر دیا ہے۔ تو ان لوگوں کا شمار اس پائے کے محققین میں نہیں ہے جیسے ابن حجر ہیں، امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ہیں، امام عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ ہیں، حضرت حنبل رحمہ اللہ ہیں، یہ لوگ ہیں، ان پائے میں ان کا شمار نہیں ہے۔ دیکھیں امام ذہبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یزید کو نہ تو ہم گالی دیتے ہیں نہ اس سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں۔ امام سیر عالم نبلہ ان کی کتاب 25 جلدوں میں ہے، اس کی چوتھی جلد کے 36 صفحے کے اندر موجود ہے یہ کہ یزید ممن لا نسبہ ولا نحبہ، یزید ان لوگوں میں ہے جسے نہ تو ہم برا بھلا کہتے ہیں، گالی دیتے ہیں، اور نہ ہی اس سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، بلکہ خلفائے بنو امیہ، خلفائے بنو عباس، اسی طرح کے دوسرے خاندان کے خلفاء میں اس جیسے بہت سے خلیفہ گزرے ہیں، بلکہ بعد اس سے بھی برے تھے، بلکہ بعد کیا ہیں اس سے بھی گزرے ہیں۔ یزید سے متعلق یہ شور و شرابہ، گویا کہ اس زمانے کی بات کریں امام ذہبی رحمہ اللہ، یزید سے متعلق یہ شور و شرابہ اس لیے ہوا ہے کہ وہ شخص وفات نبوی کے 49 سال بعد خلیفہ بنا، وفات نبوی کے 49 سال بعد خلیفہ بنا، عہد نبوی ابھی قریب تھا، صحابہ موجود تھے جیسے حضرت عبداللہ ابن عمر جو اس سے اس کے باپ اور دادا دونوں سے خلافت کے زیادہ حقدار تھے، اسی طریقے سے مشہور امام شافعی امام ابو احمد المعروف ابن الحداد لکھتے ہیں، ان سے پوچھا گیا کہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ کیا ہے، ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے ایک لمبی بحث لکھی، اس کے بارے میں لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں حق بات کی توفیق دے، صراط مستقیم پر چلائے، تم نے یہ سوال کیا ہے کہ وہ عقیدہ حق کا صحیح عقیدہ صحیح منہج کون ہے جس پر ایک مکلف بندے کو چلنا چاہیے، تو اس کے آخر میں لکھتے ہیں کہ ہم لوگ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا کرتے ہیں، وَنَكِلُ سَرِيرَ يَزِيدَ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى، اور یزید کے معاملے کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں، یعنی نہ اسے گالی دیتے ہیں اور نہ اس سے محبت کے دعویٰ کرتے ہیں، حوالے کر دیتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے بارے میں یہ پیش کیا گیا ہے کہ جب حسین رضی اللہ عنہ کا صدر ان کے سامنے رکھا گیا تو اس نے کہا کہ تجھے اس شخص نے قتل کیا ہے جسے رشتہ داری کا کوئی لحاظ نہیں تھا، اور میں حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے قتل کرنے والے سے برات کا اظہار کرتا ہوں، جس نے اس پر مدد کی ہے اس سے برات کا اظہار کرتا ہوں، اور جو اس سے ظاہری اور باطنی طور پر راضی ہے اس سے برات کا اظہار کرتا ہوں۔ یہ ہمارا یعنی ہم لوگوں کا اہل سنت جماعت کا اعتقاد ہے، اور یزید کے باطنی معاملے کا کس کے حوالے کرتا ہوں معاملہ؟ اللہ تعالیٰ کے حوالے کرتا ہوں۔ ایک بڑے مشہور عالم ہیں امام ابن الصلاح، ہر پڑھا لکھا آدمی ان کا نام جانتا ہے، اور علم حدیث کے اوپر جو انہوں نے کتاب لکھی ہے سب سے مشہور کتاب مقدمہ ابن الصلاح ہے، کوئی ایسا مکتبہ نہیں جائیے کہ ڈھونڈیے جدہ کے اندر، چاہے لوگوں کا اپنا ذاتی مکتبہ ہو یا کوئی عام لائبریری ہو یا کوئی بیچنے والا مکتبہ ہو کہ اس پر یہ کتاب نہ پائی جائے۔ کس کون سی کتاب؟ مقدمہ ابن صلاح۔ امام ابن الصلاح رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ ایک شخص ایک عقیدہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ یزید ابن معاویہ نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو قتل کیا، خوشی خوشی بغیر کسی دباؤ کے اسے قبول کیا، اور اس سلسلے میں یہ قاتل اب یہ قائل یہ بات کہنے والا اپنے ہم خیال
لوگوں سے حدیثیں یعنی باتیں بھی نقل کرتا ہے کہ فلاں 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 امام نے اور فلاں امام نے فلاں امام نے یہ لکھا ہے, جیسا کہ الاعتماد جو اخبار آیا اس کے اندر لکھا تھا فلاں امام اور فلاں امام اور فلاں امام فلاں امام, کسی کا جھوٹ ہے, کسی کا غلط ہے, کسی کے بارے میں سچ ہے, کسی کے بارے میں دھوکہ ہے, کسی کے بارے میں ڈنڈی ماری گئی ہے, اس میں جو کچھ کیا گیا ہے. اس طریقے سے کہتا ہے کہ اپنے سے پہلے علماء کے بارے میں نقل کرتا ہے کہ یہ شخص یزید کو لان تان کرنے اور اسے بلا بھرا کہنے پر مصر ہے. سوال اہل علم سے یہ ہے کہ اس بارے میں کچھ لکھیں جو یا تو اس کے لیے حجت بنے یا اس کے لیے منع کا سبب ہو, یعنی اسے روکا جا سکے. حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ نے جواب دیا کہ ہمارے نزدیک یہ بات ثابت نہیں ہے کہ یزید نے حضرت حسین کے قتل کا حکم دیا تھا, بلکہ ثابت یہ ہے کہ ان سے قتال کا حکم دینے والے عراق کا گورنر عبیداللہ ابن زیاد تھا. البتہ جہاں تک یزید کو برا بھلا کہنے کا تعلق ہے تو یہ مسلمانوں کی شان نہیں ہے. اگر یہ صحیح بھی ہو کہ یزید نے حضرت حسین کو قتل کیا یا ان کے قتل کا حکم دیا تھا, تو صحیح حدیث کے اندر ہے کہ لعن المسلم قتل ہی, یعنی مسلمان کو لان تان کرنا گویا اسے قتل کرنا ہے. تو حضرت حسین کا قاتل اس سے کافر نہیں ہو جاتا, بلکہ اس نے بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کیا ہے. کافر تو صرف انبیاء کا قاتل ہوتا ہے. یزید کے بارے میں لوگ تین مختلف رائے کے رکھتے ہیں. ایک جماعت تو اس سے محبت و موالات کا دعویٰ رکھتی ہے اور اس کے مقابل دوسری جماعت اس سے کافی اسے گالی دیتی اور برا بھلا کہتی ہے, اور تیسرا فرقہ درمیانی ہے جو نہ اس سے محبت و ولا کا اظہار کرتا ہے اور نہ ہی اسے گالی دیتا ہے, بلکہ ایک درمیانی راہ اختیار کرتا ہے. اس کے ساتھ تمام دوسرے اسلامی بادشاہوں, خلفائے راشدین کے علاوہ دوسرے خلفاء جیسا برتاؤ کرتا ہے. یہی فرقہ درست اور اس کا مذہب علماء سلف کی سیرت کے مطابق اور شریعت مطہرہ کے قواعد و اصول کے مطابق ہے. اللہ تعالی ہمیں اپنے نیک لوگوں میں شمار کرے. فتاوی ابن صلاح جلد 1 صفحہ 216 سے 219 تک آپ لوگ اس کو دیکھ لیں. اسی طریقے سے امام ابن حجر حیتمی نے بھی, امام شافعی امام ہے ان کا نقل کیا ہے, لیکن اس کو میں چھوڑ کر کے, ایک مشہور حنبلی عالم, اس لیے کہ ایک اخبار کے اندر ہم نے پڑھا کہ امام ابن حنبل رحمہ اللہ کے سارے ماننے والے یزید کو کافر کہتے ہیں. لکھا ہے نا, لکھا تھا نا آپ نے, ماننے والے کافر کہتے ہیں. اولاً تو امام ابن حنبل کا ماننے والا کوئی بھی شخص کافر نہیں کہتا, ایک بھی نہیں, سارا جسے سفید جھوٹ کہتے ہیں وہ سفید جھوٹ ہے. دوسری چیز, احمد ابن حنبل رحمہ اللہ سے لے کر کے تین حنبلی یا دو حنبلی عالم ملے ہیں جو یزید کے اوپر لان تان کو جائز کہتے ہیں, اسے کافر نہیں کہتے. باقی دوسرے لوگ, امام ابن تیمیہ جو حنبلی ہیں, حتیٰ کہ احمد ابن حنبل رحمہ اللہ, وہ کہتے ہیں یزید کے بارے میں نہ میں اسے گالی دیتا ہوں نہ میں اس سے محبت کرتا ہوں. فتاوی ابن تیمیہ اٹھا کر کے دیکھ لیجیے. اور یہ شافعی عالم ہے عبدامہ عبد الغنی المقدسی, ان کے بارے میں ذرا دیکھیں. امام ذہبی رحمہ اللہ لکھتے ہیں, الامام العالم الحافظ الكبير الصادق القدوة العابد الاثري المتبع عالم الحفاظ تقي الدين المقدسی. 541 میں ان کی پیدائش ہے اور 600 میں ان کا انتقال ہے. ذیل طبقات حنابلہ کی جلد 234 کے اوپر یہ ان کا فتویٰ موجود ہے. لکھتے ہیں یزید کی خلافت صحیح تھی, یزید کی خلافت صحیح تھی. بعض علماء نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ یزید کے ہاتھ پر 60 صحابہ نے بیعت کی تھی, ان میں حضرت عبداللہ ابن عمر بھی تھے. البتہ جہاں تک اس سے محبت کا تعلق ہے تو جو اس سے محبت کرتا ہے اس پر نکیر نہ کی جائے گی, اور جو اس سے محبت نہیں کرتا اس پر مجبور نہ کیا جائے گا, کیونکہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں نہ تھا جن سے محبت کرنا ان کی صحبت کی وجہ سے واجب ہو, اور اس میں کوئی ایسی خوبی بھی نہیں تھی جو دوسرے تابعین خلفاء جیسے عبد الملک ابن مروان اور اس کی اولاد سے ممتاز کرے, اس کی عیب جوئی سے روکا جائے گا اس خوف سے کہ معاملہ اس کے والد تک نہ پہنچ جائے, اس طرح بہت بڑا فتنہ کھڑا ہوگا. اور اسی اخبار میں یہ بھی لکھا ہے کہ امام ابن کثیر رحمہ اللہ یزید پر لان تان کو جائز کہتے ہیں, یہ بھی سراسر جھوٹ ہے. البدایہ والنہایہ جلد 6 صفحہ 466 کا فوٹو ہی میرے پاس موجود ہے, اس کا ترجمہ ہم نے نقل کیا. امام ابن کثیر ایک جگہ البدایہ والنہایہ میں لکھتے ہیں, میں کہتا ہوں کہ یزید کے بارے میں لوگوں کی تین رائے ہے. کچھ لوگ اس سے محبت اور موالات کا دعویٰ کرتے ہیں, یہ شام کے بعد وہ لوگ ہیں جو ناصبی ہیں, ان کا یہ خیال ہے.
رافضوں کی جماعت دیکھ انہوں نے کہا کیا کریں رافضی رافضی کیا جانتے کس کو کہتے ہیں رافضی جی شیعہ حضرات اثنا عشری جو رافضی ہیں رافضیوں کی جماعت اسے برا بھلا کہتی ہے اور اس کے بارے میں ایسی چیزیں بیان کرتی ہے جس سے وہ بری تھا اور بہت سے رافضی تو اسے زندیق کہتے حالانکہ وہ ایسا نہیں تھا زندیق کہتے یعنی کافر حالانکہ وہ ایسا نہیں تھا ایک اور جماعت نہ اس سے محبت کا دعویٰ کرتی ہے نہ اسے برا بھلا کہتی ہے برا بھلا اس لیے نہیں کہتی وہ لوگ جانتے ہیں کہ وہ زندیق نہیں تھا جیسا کہ رافضیوں کا خیال ہے اور محبت اس لیے نہیں کرتی کہ اس کے زمانے میں جو بڑے خوفناک اور بڑے حادثات پیش آئے ان میں سب سے برا کربلا میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قتل ہے. اب بس پانچ منٹ میں آپ کا اور لیتا ہوں اس بارے میں کہ یزید ابن معاویہ کے بارے میں کچھ حدیثیں غلط نقل کی جاتی ہیں کہ حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے برا بھلا کہا ہے. اس سلسلے میں ایک عام بات بتاؤں, امام ابن القیم رحمہ اللہ جو حنبلی بہت بڑے عالم ہیں بڑے مشہور ہیں وہ المنار المریف میں نقل کرتے ہیں کہ بنو امیہ کے برائی کے بارے میں جتنی حدیثیں نقل کی گئیں ساری کے ساری جھوٹ ہیں. اور بڑی خوبی کی بات یہ ہے, آپ لوگ بھی ہنسیں گے, اور دلچسپی کی بات یہ ہے کہ جو اخبار کا میں حوالہ دے رہا تھا اس اخبار میں البدایہ والنہایہ کے حوالے سے, یہ ہے وہ اخبار کا تراشا, البدایہ والنہایہ کے حوالے سے نقل کی گئی ہیں دو تین حدیثیں نقل کی گئی ہیں, تین حدیثیں نقل کی گئی ہیں. وہ حدیثیں کاش مجھے جلدی مل جاتی اس لیے کہ وقت کم ہے, وہ کہاں ہم نے رکھا ہے. تین حدیثیں نقل کی جاتی ہیں, ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یزید کا برا کرے, دوسری ایک حدیث نقل کی جاتی ہے کہ ہاں شیخ کیا ہیں حدیثیں, نہیں یہ ہے, یہ دیکھیے, ہاں اے لوگو, ہاں یہ ہے, میری امت کی ہلاکت چند بیوقوف لڑکوں کے ہاتھوں ہوگی. ایک, پہلا وہ شخص میری سنت کو بدلے گا بنو امیہ کو ہوگا, پہلا وہ شخص جو میری سنت کو بدلے بنو امیہ سے ہوگا جس کو یزید کہا جائے گا, میری امت کا معاملہ عدل کے ساتھ قائم رہے گا حتیٰ کہ پہلا شخص جو اس کو تباہ کرے گا وہ بنو امیہ سے ہوگا. حوالہ کس کا دیا شیخ, دیکھیں دیکھیں تو سوائق اور بدایہ بن نہایا کا, یہ دونوں کتابیں اٹھا کر کے ہم نے دیکھا, السوائق المحرکہ جو شیعوں کی تردید میں ہے امام حافظ ابن حجر الحیتمی کی ہے, وہ کہتے ہیں کہ یہ حدیث مسند ابو یعلیٰ میں ضعیف سند سے مروی ہے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ البدایہ والنہایہ میں اس پر ایک مستقل صفحے پر بحث کی ہے, اور امام بخاری رحمہ اللہ کا قول نقل کیا, امام بخاری رحمہ اللہ کا قول نقل کیا ہے کہ اس سلسلے میں جتنی حدیثیں نقل کی جاتی ہیں وہ کیا ہیں, ساری کے ساری موضوع ہیں. اور آخر میں نقل کرتے ہیں کہ امام ابن عساکر نے اپنی کتاب تاریخ کے اندر یزید کی مذمت میں بہت سی حدیثیں نقل کی ہیں جو ساری کے ساری موضوع ہیں, سب سے بہتر حدیثیں وہ ہو سکتی ہیں جو ہم نے یہ نقل کی ہے حالانکہ یہ حدیث ضعیف اور منقطع ہے. یہ حدیث کیا ہے, ضعیف اور منقطع ہے. اچھا, بخاری شریف کی ایک حدیث جو ہم نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی, اس حدیث کا لوگ حوالہ دیتے ہیں کہ میری امت کی ہلاکت چند بیوقوف لڑکوں کے ہاتھوں ہوگی. چند بیوقوف لڑکوں سے مطلب کیا ہے؟ حالانکہ بخاری شریف میں جو حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ میری امت کی ہلاکت قریش کے ایک خاندان کے لڑکوں کے ذریعے ہوگی, اور دوسری روایت ہے کہ میری امت کو قریش کے چند لڑکے ہلاک اور برباد کریں گے. اس حدیث کی شرح پڑھیے تو آپ کو چند حقائق ملیں گے. پہلی حقیقت تو یہ ہے کہ اس میں لڑکوں کا ذکر ہے, اور یزید جب خلیفہ بنا تھا تو لڑکا نہیں تھا. یزید خلیفہ جب بنا تھا اس کی عمر 35 سال کے قریب تھی, وہ لڑکا ہے جی. اسی لیے مسند احمد میں اور بخاری شریف میں اس حدیث کے راوی بیان کرتے ہیں کہ میں اپنے دادا کے ساتھ عبد الملک ابن مروان اور امیہ بن امیہ کے خاندان میں جاتا تھا تو بعض لوگوں سے بیعت لی جاتی تھی, ابھی وہ بچے رہا کر, بلکہ بعض لوگ گود میں اٹھا کر اسے بیعت لی آیا کرتی تھی. تو اس حدیث میں اشارہ کس طرف ہے؟ ان لوگوں طرف, یزید کی طرف نہیں ہے. ایک چیز. دوسری چیز, صحیح بخاری شریف میں کتاب المناقب کے اندر یہی حدیث مروی ہے ابو ہریرہ سے کہ آپ نے بیان فرمایا یہلک امتی ھذا الحی من قریش, میری امت کو قریش کا ایک قبیلہ ہلاک کرے گا. تو لوگوں نے پوچھا اے اللہ کے رسول آپ مجھے کس چیز کا حکم دیتے ہیں؟
तो आपने फरमाया काश करके लो, काश के लोग इन तमाम मामलात से बिल्कुल अलग थलग रहते। यानी मतलब क्या हुआ, यानी लड़कों की आपस में लड़ाई होगी, फितना पैदा होगा, वो मुल्क लेना चाहेगा, वो मुल्क लेना चाहेगा, वो हासिल करना चाहेगा, ऐसे आपस में लड़ेंगे, जब कुरैश लड़ेंगे तो दूसरे लोग भी आपस में लड़ेंगे और बड़ा फितना होगा। ऐसे मौके पर मुसलमान का मौकफ ये होना चाहिए कि उस फितने से अलग रहें। लोग हदीस तो बयान करते हैं और ये नहीं समझते कि हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह पर आँच आ रही कि अल्लाह के रसूल ने तो क्या फरमाया कि बेहतर होता कि लोग बचे रहते, लेकिन हजरत हुसैन रज़ी उससे बचे नहीं रहे। तो अर्थ करने का मकसद यह है कि साथियों, इस तरीके से एक हदीस ये बयान की जाती है कि अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया 70वें साल से सनत 70 से अल्लाह की पनाह मांगो तुम। लेकिन इसका ताल्लुक यजीद से कहां, बुखारी मुसनद अहमद की रवायत है, इसका ताल्लुक यजीद से कहां, यजीद तो सन 64 में उसका इंतकाल हो गया था। और जो हदीस कंजुल उम्माल के अंदर 60 साल का जिसमें जिक्र है वो हदीस बिल्कुल ज़ईफ़ और मौदू है, किसी हदीस की किताब मुसनद अहमद उसे आप पाएंगे नहीं, मुसनद अहमद में नहीं पाएंगे। अब आखिरी बात, बातें इस सिलसिले में बहुत कहनी थी लेकिन आखिरी बात मैं आपके सामने यजीद के इंतकाल से मुतालिक रखता हूँ, शायद कि इससे जो है कुछ लोगों को इबरत हो जाए। कि देखिए यजीद का इंतकाल सन 64 में हुआ है, शेर कहाँ गई भाई, हाँ यजीद की वफात सन 64 के अंदर है। यजीद अपने अच्छे और बुरे सारे काम को ले करके वो अल्लाह तबारक व तआला और मालिक हकीकी के सामने हाजिर हो चुका है कि नहीं, पहुंच चुका है अल्लाह तबारक व तआला के सामने उसका मामला है। लेकिन इमाम इब्ने कसीर रहमहुल्लाह ने और इमाम इब्ने असाकिर रहमहुल्लाह ने जहाँ पर यजीद का तذکرہ ख़त्म किया है वहाँ पर दो बातें लिखी, वही दो बात मैं कह के आपसे रुख जाता हूँ। जहाँ पर यजीद का तذکرہ ख़त्म किया है और वो बड़ी दिलचस्प है, ज़रा उस पर गौर करेंगे। इमाम इब्ने कसीर बिदाया बन नहाय, मेरे पास फोटो भी रखा है, अगर कोई आदमी ताकुत करना चाहे मैं उसे दिखा दूंगा कि इमाम इब्ने असाकिर ने और इमाम इब्ने कसीर ने लिखा उसके आखिर के तज़किरे में कि जब यजीद इब्ने मुआविया का इंतकाल का वक्त हुआ तो उसकी जुबान पर यह दुआ थी, उसकी जुबान पर यह दुआ थी, वो क्या थी, अल्लाहुम्मा ला तुआखिज़नी बिमा लम उहिब्बुहु व लम उरिदहु वहकुम बैनी व बैन उबैदिल्लाह इब्ने ज़ियाद। ऐ अल्लाह तबारक व तआला, जिस चीज का मेरा इरादा ना था और ना ही हमने उसे पसंद किया उस पर मेरी गिरफ्त ना कीजिएगा। ये तारीख इब्ने असाकिर के अंदर और बिदाया व निहाया में मौजूद है और यजीद इब्ने मुआविया के तज़किरे के बिल्कुल आखिर में। इसी पर इमाम इब्ने कसीर ने मामले को खत्म किया है, ऐ अल्लाह ताला जिस चीज का मेरा इरादा नहीं था और ना ही हमने उसे पसंद किया है उस पर मेरी गिरफ्त ना कीजिएगा, और मेरे और उबैदुल्लाह इब्ने दरमियान के दरमियान तू फैसला कर दे, यानी मेरी बदनामी का, मेरे ऊपर लोगों के गलत जुबान खोलने का सबब कौन बना है, उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद बना, लेदा मेरे बारे में उसके बारे में तू ही फैसला कर दे। उसके बाद इमाम इब्ने कसीर ने आखिरी बात जो एक ख्वाब नकल किया है, इमाम इब्ने असाकिर कहते हैं कि मुझसे बहरैन के कादी अबुल अब्बास मुहम्मद इब्ने फद्ल इब्ने मुजफ्फर अल आब्दी ने बयान किया और अपने हाथ से लिख करके भेजा है, गोया कि दरमियान में कोई वास्ता नहीं है, खुद ही बयान किया और लिख करके भेजा। वो क्या लिखा था कि मैंने यजीद इब्ने मुआविया को ख्वाब में देखा। देखिए ख्वाब पर कोई कमल एतमाद नहीं होना चाहिए, है कि नहीं, लेकिन किसी मामले में तसल्ली के लिए इस्तिशहाद के तौर पर कि ऐसा हो सकता है पेश किया जा सकता है, अल्लाह ताला की कुदरत से रहमत से कोई बड़ी बड़ी बात नहीं है कि यजीद इब्ने मुआविया को मैंने ख्वाब में देखा तो मैंने उससे कहा क्या आपने हजरत हुसैन को कत्ल किया है, उसने जवाब दिया नहीं। हमने कहा क्या तुमने हजरत हुसैन को कत्ल किया है, मैंने कहा, उसने कहा नहीं। तो हमने पूछा
कि अल्लाह ने तुम्हारे साथ क्या मामला किया, क्या तुम्हें बख्श दिया? उसने जवाब दिया कि हां अल्लाह ने मुझे बख्श दिया और जन्नत में दाखिल कर दिया, अल्लाह ने मुझे बख्श दिया और जन्नत में दाखिल कर दिया। मैंने कहा कि अच्छा, वो हदीस जो बयान की जाती है, वो हदीस जो बयान की जाती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआविया को देखा कि अपने कंधे पर एक बच्चे को लिए हुए थे, तो आपने फरमाया कि एक जन्नती शख्स एक जहन्नमी शख्स को उठाए हुए है, तो वो हदीस कैसी है? तो उसने कहा कि ये हदीस सही नहीं है। इमाम इब्ने असाकिर ने कहा कि सही है, सही है, वो हदीस सही नहीं है। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के रसूल के जमाने में وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ